وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹیو چینل نیم انفو سے میں ہوں ڈاکٹر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے منیر. اگر آپ کا نام منیر ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت صاحبزادے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام منیر رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم منیر نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ حیرت انگیز معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک منیر کی جانب. منیر کی اردو عربک املا میں جو حرف آتے ہیں وہ ہے میم، نون، یا اور را، یعنی چار حرفوں کا یہ ایک نام منیر بنتا ہے، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایم یو این ڈبل ای آر کے ساتھ کیے جاتے ہیں. منیر نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جا سکتے ہیں ان میں ہے منیر الدین، منیر الاسلام، منیر الزما، منیر ظہور، سراج منیر یا منیر سراج. یہ نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق منیر نام کی ابتدائی معلومات ہمیں عربک زبان سے ملتی ہیں. مذہباً اس کو ایک مسلم نیم تصور کیا جاتا ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق منیر نام کا لکی نمبر 3، موافق دن اتوار اور منگل، موافق کلر سرخ، زنک اور ہلکا سبز مانا جاتا ہے، موافق پتھر پخراج مانا جاتا ہے، موافق دھات تانبا سمجھی جاتی ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق یہ چیزیں یعنی موافق دھات، پتھر، رنگ اور دن آپ کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتے ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں کی ہماری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک منیر کے مطلب کی جانب. منیر کا مطلب ہوتا ہے چمکیلا، روشندار، تابناک. اگر آپ کا نام منیر ہے تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک صالح صحت مند زندگی سے نوازے، اور اگر آپ اپنے صاحبزادے کا نام منیر رکھنا چاہتے ہیں تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسے آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک، دین و دنیا میں کامیاب، پرسکون، صحت مند اور عافیت کی زندگی سے نوازے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.